वालेकुम फ्रेंड। नए मेरे चैनल पे आने वाले जितने तमाम दोस्त हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया, और मेरी तरफ़ से उनको ढेरों दुआएं, और मेरी तरफ़ से अपनी दुआओं में ये याद रखा कीजिए कि आज मैं एक न्यू इशू पे, एक टॉपिक पे आया हूँ, एक टॉपिक लेके आया हूँ आपके सामने। कि अभी कुछ कल से तबीयत नासाज थी, तो मैं बाहर ऐसे चहलकदमी के निकला हूँ। तो उधर मैंने एक स्लाइड लगी शुरू हुई थी टिकटॉक पर कि टिकटॉक बैन कर दिया गया है। ये टिकटॉक के बाद मेरी टिकटॉक पर ही दूसरी जो वीडियो मैं बना रहा हूँ कि उसमें ये है कि जितने भी टिकटॉक के और पोश इलाका के इस्लामाबाद कैपिटल एरिया के जितने मेंबर्स हैं, वो सुनने में ये आया है कि तकरीबन टिकटॉक यूज़र की तादाद जो है वो 3-4 करोड़ से ज़्यादा है। अब ये है कि इस 17 तारीख को उनकी इस एप्लीकेशन को मंजूर कर दिया गया है। और ये सुनकर बड़ा दुख हुआ, शर्म की बात है कि हमारे मुल्क में एक तो वो पहले कोरोना का इशू चल रहा है, कुछ केस ऐसे हैं कि जो पेंडिंग पे पड़े हुए हैं, उन्हें मुलतवा किया गया हुआ है, उन पे अमल नहीं हो रहा। ठीक है, एक मामूली सी ये टिकटॉक वाली चीज़ को लेके उसकी सुनवाई भी की जा रही है। इस तरह को उन्होंने गवर्नमेंट में रिट दायर की है इस्लामाबाद में कि हम जो है टिकटॉक को दोबारा बहाल किया जाए। रही बात टिकटॉक की, तो टिकटॉक के अलावा भी कुछ 600 एप्लीकेशनें ऐसी हैं जो मेरी नज़र से गुजरी हैं, तो वो इससे भी वाहियात हैं एप्लीकेशनें हैं। अगर हम कहते हैं ना, जिस तरह खुदा कहता है कि मैं एक दर बंद करता हूँ तो 100 दर बंद खोल देता हूँ, सेम यही वेबसाइट और इस तरह का माफिया जो है कि हमारी यंग नस्ल, यंग पौध को तबाह कर रहा है, हम उस तरफ ध्यान देते ही नहीं। अब सर्दियाँ आ रही हैं, बच्चे जो हैं मोबाइल लेके रज़ाइयों में घुस जाते हैं, कोई एप्लीकेशन इस्तेमाल कर रहा है, वाक़ा है, ठीक है, उसके लाइव स्ट्रीमिंग है, बीगो लाइव है, टिकटॉक है, अब लाइकी है। अब मैंने अक्सर देखा है कि कल परसों से मैं देख रहा हूँ कि जो टिकटॉक के ऊपर लोग आ रहे थे उन्होंने लाइकी यूज़ करना शुरू कर दिया। यानी कि चोर चोरी से ना जाए, चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से ना जाए, सेम बात वही होगी। बड़ी शर्म की बात है कि इन एप्लीकेशनों को अगर आप बैन करते हैं, एक फ़ैसला करते हैं, तो उसके ऊपर डट जाया कीजिए। कोई अवाम ये आपको मजबूर कर दे, अवाम आपको क्यों नहीं मजबूर करती? अगर आपको वहाँ मजबूर करती है कि देखें जी हम गुर्बत से मर रहे हैं, हमारे पास पैसा नहीं है, हमें घर बना के दें, हमें जॉब दें, MA BA पास लोग जो हैं सब्ज़ी बेच रहे हैं। रही बात सब्जियों का हाल, अब टमाटर जो हैं 200 रुपये किलो बिक रहे हैं। इन सब्जियों को दूसरों का हाल देख रहे, गरीब इंसान ने खाना क्या है, पहनना क्या है। अब मुझे पंजाबी की वो कहावत याद आ जाती है, नंगा पहनेगा क्या और निचोड़ेगा क्या। जब हम पहले से ही भूख से ही नंगे हो चुके हैं कि हम खाएंगे क्या, पहनेंगे क्या, ये क्या चीज़ करेंगे, ये इन चीज़ों को देखा कीजिए, इन चीज़ पे अमल कीजिए। अगर आप गवर्नमेंट में हैं, आला मुकाम पे बैठे हैं, आपको ओहदे फराहम किए गए हैं, तो अगर आप एक फ़ैसला कर देते हैं तो वो फ़ैसले को डन की बुनियाद पे कीजिए। ये ना कीजिए करिए कि दोबारा हम हाई कोर्ट में आपकी एप्लीकेशन को सुनेंगे और इसके ऊपर अमल दरामद होगा। आप एक एप्लीकेशन बंद करेंगे, 10 और खुल जाएंगी। कितनी एप्लीकेशनों को बंद करेंगे? अगर बंद करना है तो जो इंडिया की एप्लीकेशनें हमें प्ले स्टोर से, गूगल से, कुछ ऐसी मार्केट्स मिल जाती हैं, जिस तरह प्ले स्टोर होता है, तो हम उसमें से क्रैक एप्लीकेशनें ले लेते हैं। रही बात, एक और टॉपिक है कि पबजी। अब पबजी का जिस मोबाइल पे पबजी चलती है वो 1.5 GB की एप्लीकेशन है, पहले 1 GB की एप्लीकेशन की। उसको सपोर्ट करने के लिए, पबजी को गेम को चलाने के लिए कम अज़ कम 37, 40 या 42 हज़ार का मोबाइल अवेलेबल करना होना चाहिए। इसकी पबजी खेलने के लिए छोटी सी चाइना ने डिवाइस तक तकरीबन कोई 1 या 2 इंच का साइज़ होगा, वो भी मोबाइल के साथ अटैच कर दी है। अब पबजी भी ज़हनी तौर पे बच्चों को मऊफ कर रही है। ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि जो पबजी खेलने वाले हैं उनका दिल दुखे, लेकिन पबजी के अलावा भी आप
گیم کو گیم کی حد تک رکھیں. یہ نہیں کہ صبح سے لے کے شام تک، رات تک، دن تک پب جی چل رہی ہے. آپ کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے دوسرے کن کاموں میں حصہ لینا ہے، ان کاموں کو چھوڑ کر آپ ایک کام کے ہی پیچھے پڑ جائیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں، آپ کو اگر موبائل پب جی کے لیے کوئی لے کے دے رہا ہے 37 40 42 ہزار کا، اس باپ نے یا اس ماں نے یا اس بھائی نے اپنا پیٹ کاٹ کے آپ کو یہ موبائل دے کے دینا ہے، ٹھیک ہے. آپ پھر ان کی معیار کے ان کے کاموں پہ بھی تو پورا اترے نا جو وہ آپ کو کہتے ہیں. ایک تو ایشو یہ تھا. دوسرا ایشو یہ ہے کہ کراچی کے ایک بہت ہی کہتے ہیں کہ وفر زون میں ایک واقعہ پیش آیا تھا. اس میں یہ تھا کہ ایک سکی ماں نے 16 سال کی، ایک 14 سال کی اور ایک 16 سال کی بیٹی کو اپنے ستیلے باپ اور اپنے ستیلے ماموں کے ساتھ مل کر فروخت کیا. تو ایک ٹیم اس بچی کے پاس پہنچی تو انہوں نے اس سے پوچھا، معصوم تتلی جیسی پیاری سی آنکھوں والی گڑیا سی بچی، وہ اس سے یہ سوال کیا گیا کہ بیٹا آپ کس طرح یہاں پہ پہنچے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ مجھے بچپن میں ٹائیفائڈ ہو گیا تھا، تو اس کے بعد میری ماں نے میرا کافی علاج کروایا، اس کے اوپر پیسے لگے، تو اس کے بعد علاج کروانا بند کر دیا. کچھ تاحال میں بہتر ہو گئی، چلنے پھرنے کے لائق ہو گئی. ایک دن ان گھر پہ کچھ 2 3 مشتبہ افراد آئے. انہوں نے میرے ماموں نے کہا کہ تم ان کے ساتھ باتیں کرو، یہ کرو وہ کرو. مین یہ کہ انہوں نے 80,000 میں ستیلی ماں نے اور ماموں نے اور 7 ماں شامل ہے، انہوں نے اس لڑکی کو فروخت کر دیا. دکھ اور فکریہ لمحہ ہے یہ سوچنے کا کہ رشتے کون تھے. ماموں، ماں، ستیلی ماں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اگر کہتے ہیں نا کہ جس طرح طلاق ایک انسان ہے، شادی ہوتی ہے، طلاق ہو جاتی ہے تو ماں پھر بھی ماں رہتی ہے، ٹھیک ہے. طلاق ہونے کے بعد بھی اگر وہ ماں آپ سے دور ہو گئی ہے، اس میں سے بچے ہیں، تو ماں ہی کہلائے گی، وہ بیوی نہیں کہلائے گی، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ بھی تو کسی تتلی سی معصوم سی تتلی سی آنکھوں والی گڑیا ہے، ٹھیک ہے. اس کے جسم کے ساتھ جب اسے پوچھا گیا کہ بیٹا آپ کو کون چھوڑ کے گیا، وہیں سے بات سٹارٹ کر رہا ہوں، تو اس نے کہا کہ میرے ماموں اور وہ یہ اس طرح 80,000 میں مجھے فروخت کر کے گئے ہیں. اب کراچی کا یہ بڑا ایک مشہور و معروف علاقہ ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جسم فروشی، مانگنا، بیگز، ٹھیک ہے، فراڈیے، لوٹ مار، موبائل سنیچنگ، یہ ابھی بھی جاری ہے، ٹھیک ہے. ہم ان چیزوں کو، ان ایشو پہ بات نہیں کر رہے، ہم ان کو دبا رہے ہیں، ٹھیک ہے. کرونا کا پھر دوبارہ سے کہ جی کرونا آ گیا، کوٹ ادو میں آ گیا، سندھ میں آ گیا، کراچی میں آ گیا، یہ بھی آ گیا، وہ بھی آ گیا. بھائی منڈی بہاولدین والے تو کرونا کو مانتے ہی نہیں ہیں. وہ جس طرح ایک کہاوت ہے نا، جس نے کہا ہے نا کہ جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ پیدا ہی نہیں ہوا. تو جو میری ایک کہاوت ہے کہ لاہور ہے تو منڈی دی گل ہو رہی. تو منڈی بہاولدین والے شیر دل جوان ہیں، اسے شیروں کا شہر کہا جاتا ہے. تو یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ جو ہے ان چیزوں پہ، جوان ینگ پوت جو ہے خود عمل کریں، ایک دوسرے کی مدد کریں. اگر آپ کو سڑکوں پہ کوئی انسان بزرگ مل جاتا ہے، اسے سڑک کراس کروا دیں، ٹھیک ہے. اگر کوئی اس لائق ہے، وہ کوئی مانگنے والا ہے، تو اسے اس کی امداد کیجیے. ابھی ریسنٹلی مجھے کچھ پتہ چلا ہے کہ ایک انسان ہے کہ وہ اندھا بنا ہوا ہے. بیسکلی وہ اندھا نہیں بنا ہوا، 4 5 جگہ سے میں نے اس کی رپورٹنگ کروائی ہے، پتہ کروایا ہے، تو وہ اندھا نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور وہ جہاں پہ رہ رہا ہے کم سے کم 20 یا 30 40 سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں. اس کے بیک پہ جا کے دیکھا گیا ہے تو ایسے سپیڈ سے، یعنی کہ میں بھی اتنی سپیڈ سے نہیں چڑھ سکتا جتنی سپیڈ سے وہ چڑھ رہا ہے. یعنی کہ ایک ڈھونگ رچایا ہوا ہے. صبح 8 8:30 بجے وہ سڑکوں پہ لگا دے گا وہ ایک کلپ سا، بھونپو سا، اس میں وہ اس نے ریکارڈ کیا ہوا ہے. خود بولنے کا
زبان سے یعنی کہ بولنا بھی نہیں وہ جاتے، ٹھیک ہے، اندھا بنا ہوا ہے. شام کو وہ موبائل والی شاپوں پہ جائے گا، ایزی لوڈ کروائے گا، اچھا کھانا کھائے گا، ہوٹل پہ اچھا کھانا کھائے گا، اچھی جگہ پہ رہ رہا ہے. میں اس جگہ کا اب نام نہیں لینا چاہتا. تو بی کیئرفل ان جیسے لوگوں سے بچا کیجئے. تو آخر میں دعاؤں میں یاد رکھا کیجئے. تو میری نیکسٹ ویڈیو کے آپ کو تک پہنچنے کے لیے آپ میرے چینل منصور احمد کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور پلیز میری کہی ہوئی باتوں کو، میری ویڈیو کو لاسٹ تک اینڈ تک دیکھا کیجئے. ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ اویئرنیس، کچھ نہ کچھ آپ کو ایسے پوائنٹ اس میں سے مل جائیں جو آنے والی زندگی میں آپ کے لیے بہت کامیابی کا باعث بنے. آخر میں آپ سے اجازت چلاتا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.